बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम तकरार और मैं हूं इमरान खान। नादरीन, आज की हम सोच रहे थे बहुत बड़ी बड़ी खबरें मिलेंगी, लेकिन इतनी बड़ी खबर नहीं है। लेकिन मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने आज कौम से दूसरा खिताब किया है। 100 से ज़ायद दिन गुजर गए हैं उनकी हुकूमत को। पहले जब उन्होंने खिताब किया था तो बहुत सारी चीज़ें और बहुत सारे कट उनके खिताब में मौजूद थे। वो एडिट किया गया था खिताब जो है, वो बार बार कट लग रहे थे, उसमें कैमरा कट थे। लेकिन आज जो है वो कट बहुत कम थे और इश्यूज़ भी कम थे। आज मियां नवाज शरीफ साहब ने सिर्फ चंद चीज़ों पर बात की है और ख़ास तौर पे उन चीज़ों का ताल्लुक पाकिस्तान के नौजवानों के साथ है, पाकिस्तान के मुस्तकबिल के साथ है। मियां साहब ने करप्शन की बात की है, वो पहले भी करते रहते हैं और वही सारी चीज़ें जो वो करते रहते हैं उसको दोबारा उन्होंने रिपीट किया है। लेकिन एक प्रोग्राम दिया है नौजवानों के लिए, 6 नुकात हैं उसके, और उसमें नौजवानों को कर्जे दिए जाएंगे, तालीम दी जाएगी, लैपटॉप दिए जाएंगे, इनको हुनरमंद बनाया जाएगा, इनकी तरबियत की जाएगी और ख़वातीन को भी 50% जो कर्जे हैं वो दिए जाएंगे। तो ये एक प्रोग्राम है जो आज मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने पेश किया है। लेकिन ये एक वजारत से रिलेटेड सारी चीज़ें थीं। ये जो चीज़ें आज मियां नवाज शरीफ साहब ने कहा है, ये जो यूथ अफेयर की एक वजारत है, ये वहाँ से भी सारी चीज़ें जो है वो एक ही वजारत से इनका ताल्लुक है। बिलाशुबा ये मियां नवाज शरीफ साहब का एक विजन है, लेकिन बहुत सारे बड़े इशूज़ जो हैं वो आज डिस्कस नहीं हुए। मियां नवाज शरीफ साहब गाहे बगाहे वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान पे बात करते रहते हैं, मगर आज के खिताब में उनका जिक्र नहीं किया। और खिताब में जिन चीज़ों का जिक्र किया उन पर भी बात करेंगे और जो मुल्की इशूज़ हैं उन पर भी हमने बात करनी है। हमारे साथ आज के प्रोग्राम में शादिया मरी साहबा मौजूद होंगी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है। चौधरी दानियाल अजीज़ साहब हैं, मेंबर कौमी असम्बली पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, और ये इस्लामाबाद में मौजूद हैं। फौजिया कसूरी साहबा हैं, रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, इस्लामाबाद स्टूडियो से हमें ज्वाइन कर रही हैं। और अयाज अमीर साहब सीनियर तज्ज़ियाकार हैं और हमारे साथ टेलीफोनिक लाइन पर मौजूद होंगे। अयाज अमीर साहब से बात शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम अयाज अमीर साहब। लाइन ड्रॉप हो गई है जी, दोबारा मिलाइए अयाज अमीर साहब। मैं चाह रहा हूँ अयाज अमीर साहब से बात शुरू करें। फौजिया कसूरी साहबा, आपने मियां नवाज शरीफ साहब की स्पीच जो थी, आज दूसरी मरतबा उन्होंने कौम से खिताब किया है और उन्होंने ये कहा है कि जो कौम से वादे पूरे किए गए हैं, कौम से वादे वो पूरे करने का वक्त आ गया है। अब जो मंशूर है मुस्लिम लीग नून का, उसके ऊपर अमल दरामद शुरू हो जाएगा। आपने सुना है, आप इस पर कमेंट कीजिए कि आपकी जमात क्या समझती है कि ये खिताब मियां नवाज शरीफ साहब का कैसा था, जैसा आप चाहते थे वैसा था? बहुत शुक्रिया इमरान। मेरी बिल्कुल इसमें साउंड में मसला है। मुझे आपकी बहुत दूर से आवाज़ आ रही थी, मगर मैंने आपका सवाल सुन लिया है। आज हमारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस्लामाबाद में सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी की मीटिंग थी सारे दिन और अभी तक चल रही है और मैं उसी में से उठ के आई हूँ, तो लिहाजा मैंने मियाँ साहब की तकरीर नहीं सुनी, मगर जो आपने बयान किया है जो मैं उससे समझ रही हूँ, तो मैं ये कहना चाहूँगी कि बिल्कुल मैं समझती हूँ कि ये वो टाइम है कि कौम की उम्मीदें जो हैं, कौम की जो ज़रूरियात हैं और जो हमारे कौम की सफरिंग्स हैं, उनको बिल्कुल एड्रेस करना चाहिए इमरजेंसी बेसिस के ऊपर। आपने ये बताया, जो मैं थोड़ा सा आपकी रिपोर्ट में देख रही थी कि मियाँ साहब ने कोई स्कीम अनाउंस की है यूथ के लिए, विमेन के लिए, कर्ज़ों के लिए। देखिए इमरान, मैं ये समझती हूँ कि ये बहुत अच्छी बात है और आई एम श्योर कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसको वेलकम करेगी, ईमानदारी और दयानतदारी से अगर इसको इम्प्लीमेंट किया जाए। मुझे ये इस चीज़ की बहुत खुशी है और सारी कौम ये जानती है कि यूथ को नहीं, यूथ को और विमेन को सेंटर स्टेज पे लाने वाली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान का मैसेज है। इमरान खान ने यूथ को उम्मीद दी और ये दिखाया कि पाकिस्तान के यूथ पाकिस्तान के फ्यूचर हैं और उनके अंदर इन्वेस्टमेंट बहुत ज़रूरी है। तो लिहाजा अगर मियाँ साहब ने ऐसे कोई प्रोग्राम्स बनाने का फैसला किया है या वो उनको बताएंगे, एंड एज टाइम पासेस एंड वी अंडरस्टैंड कि वो क्या है, अगर वो यूथ के लिए काम करेंगे या ख़वातीन को फैसिलिटेट करेंगे कर्ज़ों से कि उनकी माशी हालात बेहतर हों, ख़वातीन सेल्फ सफिशेंट हों, इकोनॉमिकली एम्पावर्ड हों, तो दीज आर ऑल गुड थिंग्स। कोई ज़बरदस्ती तो नहीं है कि आदमी इनसे खुश नहीं होगा, बट लेट्स सी हाउ इट प्रोसीड्स। लाइक आई सेड अर्लियर, मैंने उनकी कुछ सुनी नहीं, मुझे मालूम नहीं इसमें क्या चीज इन्वॉल्व है, लिहाजा फर्दर कमेंट में इस पे कर। लेकिन ये आपने अच्छी बात की है कि इसको देखेंगे कि मौकिफ क्या आता है। आपने अपना मौकिफ दे दिया, जाती बात आप अपनी कर रही हैं। तहरीक इंसाफ जो है वो यूथ के हवाले से बड़ी हसास है। यूथ के हवाले से जब कोई भी काम करता है तो तनकीद आपकी जमात करती है। लैपटॉप पे खासी तनकीद करते रहे इमरान खान साहब।
इमरान लैपटॉप की स्कीम पे बहुत क्वेश्चन मार्क्स थे। जो वर्ल्ड बैंक ने लोन दिया था पंजाब की हुकूमत को प्राइमरी एजुकेशन के लिए, वो डाइवर्ट करके लैपटॉप स्कीम पे लगाया गया था। लैपटॉप स्कीम के ऊपर क्वेश्चन मार्क्स थे। उसकी एक तो यूटिलिटी कितनी थी, क्या वो यूज़ किया जा रहा था एज अ ब्राइब फॉर द यूथ, कि वो कोई इलेक्शन स्टंट के लिए इस्तेमाल किया जा रहा था। वो कोई ऐसा प्रोग्राम नहीं था कि जी जिसमें आप इतने, जबकि इतनी ज़रूरियात हैं। हाँ, आप स्कूल्स बनाते सूबे में, जिस चीज़ के लिए वर्ल्ड बैंक ने लोन दिया था आप वो प्राइमरी एजुकेशन में इन्वेस्ट करते, तो मैं समझती हूँ वो ज़्यादा ज़रूरी था। मगर ये लैपटॉप्स के अलावा, जैसे मैं आपसे सुन रही थी, इसमें ज़्यादा चीज़ें इन्वॉल्व हैं। सो व्हाट वी नीड टू डू इज़ वी नीड टू वेट एंड सी वेयर दिस प्रोग्राम इज़ गोइंग, और कितनी गवर्नमेंट की सिंसियरिटी है ठीक है इन जी, तमाम ठीक है। चीजों दानियाल को अजीज साहब से implement मुझे करने में। सवाल करना है। दानियाल अजीज साहब से मुझे सवाल, दानियाल अजीज साहब, जो मियां नवाज शरीफ साहब ने आज तकरीर की है उसमें फोकस जो है वो सारा का सारा यूथ पे रहा है, यूथ के मामलात पे रहा है, उनको तरक्की देने के मामलात पे रहा है। लेकिन जो मुल्की मामलात बहुत अहम नौयत के हैं, लोग तो उनका भी इंतजार कर रहे थे कि शायद मियां साहब इन पे भी बात करेंगे और कुछ हमारे साथ नई बातें जो हैं वो शेयर की जाएंगी, कुछ अवाम को एतमाद में लिया जाएगा अहम मामलात पर। वो अभी तक तशनगी रह गई है। मैं समझता हूँ कि इस तकरीर से जो बात साबित हुई है वो ये है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत जो है वो सिंगल ट्रैक नहीं है, मल्टी डिमेंशनल 360 डिग्री फोकस है और मुख्तलिफ ट्रैक्स के ऊपर यकमुश्त काम कर रही है। आपने देखा इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर भी काम हुआ और लोड शेडिंग कदरे बेहतर हो गई। आपने देखा कि जब ये कर्जे दिए गए और साथ साथ उसमें जो इलाके थे जहाँ पर चोरी की जा रही थी, गैस की चीज़, बिजली की जा रही थी, उसके साथ APC हुई। APC में तमाम जो टेररिज्म के मुतल्लिका लोग कराची पे ज़्यादा फोकस करते हैं, लेकिन उसमें बलूचिस्तान का और खैबर पख्तूनख्वा का भी एक मुश्किल हालात में जो लोग एक तनकीद का जायज़ा कर रहे थे उसको कामयाबी से हमकनार किया और उस ऑपरेशन को फ़ौज को इत्माद में लेके आगे बढ़ाना शुरू किया। हालांकि उसमें मुख्तलिफ हिचकिचाहट भी आए, जिसमें कुछ अफसोसनाक वाक़े भी हुए जैसे मलाकन में हुआ। लेकिन ये जो है ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग की हुकूमत बता रही है कि सिर्फ वो इशूज़ नहीं है, ये भी इशू बड़ा अहम है और उसकी प्रायोरिटाइजेशन जो है, जहाँ के वो आप देखें कितने संगीन, उसी वही प्रायोरिटी, उसी संजीदगी से और उसी अपना फोकस से इन चीज़ों के ऊपर भी जो है आगे बढ़ रहे हैं। मैं समझता हूँ कि इसमें सबसे बड़ी बातें दो हुई हैं। पहली मरतबा पाकिस्तान की तारीख में हमेशा सियासतदान झूठ बोलते रहे अवाम के साथ, हमेशा उनको खोखले नारे देते रहे कि हम आपकी पक्की नौकरियां करवा देंगे, आपकी भर्तियां करवा देंगे, और ऐसे मुकामी जो ताकतवर लोग हैं उनसे मुख्तलिफ किस्म के लालच दे के उनसे वोट लेते रहे, कभी कभी पैसे लेते रहे। ये पहली मरतबा है कि हमने सुना है कि बाकायदा बराह रास्त टेलीविजन पर आके वज़ीर आज़म ने कहा है पाकिस्तान को कि ये हालात हैं, ये मामलात हैं, नौजवानों आए मिलकर हम इस पाकिस्तान को बनाएं, आपको खुद कफील बनाना है और उसके लिए हम आपके लिए आपको लगता है कि हालात जो है उनके ऊपर मियां साहब ने जो कुछ लोग सुनना चाह रहे थे, जितना कुछ लोग जानना चाह रहे थे, वो सब कुछ बता दिया आज? देखें, मुझे यकीन है इस बात का कि जो नौजवान सुनना चाह रहे थे उन्होंने उनको आज सुनाई में दिया है कि हुकूमत उनको भूल नहीं गई है, अपने वादों को भूल नहीं गई है। अपने मशहूर के ऊपर मैंने पहले आपको आइटमाइज करके तमाम चीज़ें बताई हैं। अगर ये आप जो एक फ्रेंजी बन चुकी है, इसमें यह भी एक खबर है कि पाकिस्तान के नौजवानों का क्या हो रहा है, और वो भी टेररिज्म के साथ की आपकी जमात ने खासी तनकीद की थी। मियां नवाज शरीफ साहब ने जब पहले स्पीच की थी उसमें उन्होंने कहा था कि इस किताब में बहुत सारी चीज़ें मिसिंग हैं और इबाम पाया जाता है, चीज़ें क्लियर नहीं है। मियां साहब ने और इसकी कटिंग हुई है, बहुत सारी चीज़ें सामने आ रही थी। तो जो चीज़ें आप उस वक्त कह रहे थे क्लियर होनी चाहिए, PMLN की जानिब से आया था कि APC हो जाएगी, हम एक कंसेंसस बना लेंगे, फिर पॉलिसी का ऐलान करेंगे, मियां साहब तब कौम को एतमाद में लेंगे। आज सिर्फ यूथ के हवाले से बात की गई है, आज जो सारी स्पीच थी, आप अब मुतमईन है आप लोग? बहुत शुक्रिया इमरान साहब, मैं खुद बड़ी हैरान हुई उनका एड्रेस सुन के। मुख्तसर जो उनका खिताब था एक अरसे के बाद, ख़ास तौर पे ऐसी सूरत हाल के होते हुए जब आपको ख़ास तौर पे सिक्योरिटी के हवाले से बहुत ज़्यादा कंसर्न्स हैं, और हालिया जो शहादतें हुई हैं हमारे पाक अफवाज के जवानों की, जिसमें बहुत अहम ओहदों पर फाइज हमारे वो जवान, वो बहादुर अफसर थे जिन्होंने बड़ी हिम्मत दिखाई है अपनी ड्यूटी करते हुए। और मुझे बहुत हैरत हुई कि एक लाइन उनकी शहादतों के हवाले से भी नहीं, ना उनकी शहादतों पर उन्होंने कोई जिक्र किया, ना उन किलिंग्स को उन्होंने कंडेम किया। और जो आपने बात की, मेरा ख्याल है कौम आज
وہ تمام چیزیں سننا چاہتی تھی جس سے کہ وہ اور ان کے بچے محفوظ فیل کر سکیں. جب آپ کی سیکیورٹی کی یہ حالات ہوں, بارڈرز پر بھی انسرٹنٹی ہو, آپ کے پاس لائن آف کنٹرول کی وائلیشن ہو رہی ہو, ان تمام چیزوں کے ہوتے ہوئے اگر آپ قوم کو اس بات پر بھی اعتماد میں نہ لے سکیں کہ آپ کی حکومت, آپ کی ایجنسیز, آپ کے ادارے یہ روڈ میپ بنا رہے ہیں, یہ کام کر رہے ہیں. اے پی سی کے بعد یہ شہادتیں ہوئیں, اس کے بعد قوم کنفیوژن کا شکار ہو گئی کیونکہ ڈائیلاگ جن سے کرنا تھا وہ آپ کو مارنے پر تلے ہوئے ہیں. ہیڈ لائنز دے رہے ہیں کہ مذاکرات شروع نہیں ہوئے لہٰذا ہم تو مارتے چلے جائیں گے. اور اس تمام صورتحال میں اگر ایک ملک کا اہم سربراہ سامنے آتا بھی ہے اور اس طرح کی بات کرتا ہے تو حیرت ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اچھے پروگرامز ہیں. میرے پاس یہ کتاب ہے پی ایس ڈی پی کی, بجٹ میں جو ہمیں ملی تھی, اس میں بلاک ایلوکیشن الگ کر کے رکھ دی تھی پرائم منسٹر صاحب کے لیے. ہمیں اس وقت بھی اندیشہ تھا اور آج یہ ظاہر ہو گیا. 120 بلین روپے, 115 رکھے تھے بلین جو کہ اسپیشل پروگرامز کی مد میں 5 بلین اور نیو ڈیولپمنٹ انیشیٹیوز کی مد میں پیسے رکھے تھے 115 بلین. میرا مطلب یہ کہ بتایا نہیں گیا تھا کہ یہ کہاں خرچ ہوں گے. ٹائٹل آپ کچھ بھی رکھ لیں عمران, آپ ان کے نام سے منسلک کر دیں یا اس طرح کی ہیڈنگ دے دیں, اس میں ڈیٹیل کہیں نہیں ہے. بجٹ میں ڈیٹیل نہیں ہے کہ یہ پیسہ کہاں رکھا جائے گا. ٹھیک ہے, یہ پیسہ اب سمجھ میں آ گیا کہ پرائم منسٹر صاحب وقتاً فوقتاً آیا کریں گے, ایسے 2-4 پروگرامز اناؤنس کر دیں گے. اگر یہ صوبوں کے چیف منسٹرز بھی اناؤنس کر دیتے تو اس میں کوئی قباحت نہیں تھی. پرائم منسٹر صاحب کے اوپر جو پالیسی میٹرز ہیں, جو روڈ میپ دینا ہے, وہ ایک اہم ذمہ داری ہے. میں افسوس کے ساتھ, میرے ایک آنریبل کولیگ یہاں ہیں, انہوں نے کہا کہ سیاستدان جھوٹ بولتے ہیں. سیاستدانوں نے, اگر سیاستدان ہی سیاستدان پر اس طرح کیچڑ اچھالے تو پھر سیاست کہاں سے خدمت کا جذبہ لے کر آگے بڑھے گی. نوکریاں دینے پر تو پیپلز پارٹی بدنام ہے. سب سے بڑا تانا پیپلز پارٹی کو نوکریوں کو ملتا ہے. لیکن سرکاری نوکریوں میں میاں صاحب نے کہا کہ اب گنجائش نہیں ہے, ان میں کمی آ رہی ہے, سپر رہی ہے. وہ بات وہ الگ بات ہے, لیکن انہوں نے جو بات کی جی وعدے جھوٹے کیے, جھوٹے وعدے کیے ہوتے تو ہمیں تانے تو نہ ملتے نوکریاں دینے کے. 158% سیلریز میں انکریز کیا ہے پیپلز پارٹی کی حکومت میں پچھلے 5 برسوں میں. بے نظیر شہید کے ساتھ جو منسلک BISP پروگرام ہے, جو آپ کے پور آف دا پورسٹ ہاؤس ہولڈز کو جو ایک فیسیلیٹیشن کرنے کے لیے, وہ بھی جاری ہو ساری ہے. اتنا سارا کچھ کیا ہے لیکن پھر بھی لوگوں نے رسپانس دیکھا نا کس طرح کا دیا ہے. وہ بھی تو ایک فیکٹ ہے. صدر صاحب کی مجھے ہمارے جب جائزہ لیا تو لوگوں کے نزدیک آپ کے کام اچھے کم تھے. ہمیں صدر صاحب جناب آصف علی زرداری صاحب کی بات یاد آتی ہے کہ دیکھیں, جو ذہن, جو سوچ ملک سے باہر بھی کچھ چاہتی تھی وہ ہمارے ملک میں اثر انداز ہوتی ہیں, حقائق پر بہت اثر انداز ہوتے ہیں. تو اب دیکھیں گے کہ ہوا کا رخ یہ اس طرف گیا کیوں, یہ تو وقت بتائے گا. عمران, آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ آصف علی زرداری صاحب نے, ایک منٹ, آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ آصف علی زرداری صاحب نے آپ لوگوں کو یہ اشارہ دیا ہے. نہیں, ہمیں نہیں, ٹیلی ویژن کا انٹرویو ان کا انہوں نے یہ کہا ہے اور بڑا انہوں نے واضح کہا ہے, آپ اشارہ کا سمجھ لیے کہ پاکستان کے باہر کچھ لوگ چاہتے تھے کہ پیپلز پارٹی کو شکست ہو جائے. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ذہن, وہ طاقتیں جو سمجھتی ہیں کہ یہ فیصلہ بہتر ہے تو ہم وقت دیتے ہیں, آپ دیکھ لیں یہ فیصلہ بہتر ہے یا نہیں ہے. ایک بریک کا وقت ہو گیا, ایک بریک کا وقت ہو گیا. ناظرین ایک بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے. تو تحریک انصاف کلیم کرتی ہے نوجوانوں کی خدمت کا, اور KPK میں اس طرح کے منصوبے ابھی تک سامنے نہیں آئے. میاں نواز شریف صاحب لے آئے ہیں, یہ پالیٹکس ہے, یہ کیا ہے, اور اب یوتھ کس طرف ہوگی, یہ بہت سارے سوالات ہیں. بریک کے بعد واپس آتے ہیں, پھر بات کریں گے. ویلکم بیک ناظرین, پروگرام میں آپ کو واپس خوش آمدید کہتے ہیں. اور بہت سارے سوال اٹھا دیے ہیں شادیہ مری صاحبہ نے اور چودھری دانیال عزیز صاحب. اب یہ سوالات تو جائز ہیں سارے کے سارے, کے معاملات جو ہیں وہ ملک میں کوئی اور ڈسکس ہو رہے ہیں, اور وزیر اعظم صاحب ایک اور پلان لے کر آئے ہیں. بہت اچھی بات ہے, نوجوانوں کے حوالے سے ان کے لیے بڑی اچھی خبر ہے. لیکن جی وہ جو 8% وہ کہہ رہے ہیں نوجوانوں کو لون دے کے اور 8% انٹرسٹ ہوگا, تو وہ بینک سے کیوں نہ لیں, ان سے کیوں لیں؟ جی دانیال عزیز صاحب اسی کا جواب دے دیں آپ. 8% سے زیادہ لیتا ہے نا بینک تو. نہیں 8%, مطلب پھر بھی کوئی رعایت حکومت کی جانب سے دیکھیں انٹرسٹ لگا رہے ہیں. بینک میں 18% چل رہا ہے اس وقت. سندھ میں ہم نے پچھلی حکومت میں 12 بلین کا ایک پیکج شروع کیا تھا, وسیلہ حق پروگرام.
اور وہ 12 بلین تھا. یہ پورے ملک میں انہوں نے 5 ارب 5 بلین کی بات کی ہے. سو ایک تو سفیشینٹ مجھے نہیں لگتا یہ اماؤنٹ, اور دوسرا ہے کہ وہ انٹرسٹ کی بات کر رہے ہیں 8%. آئی ایم شیور کہ بینکس, اگر آپ بینکس, ہمارا انٹرسٹ فری لون تھا اور ہماری لون کے اندر بہت پیمنٹس کا طریقہ ایزی تھا بیکاز آپ بے روزگاروں کو دے رہے تھے, تو آپ انٹرسٹ وصول کرنے کے لیے نہیں دے رہے تھے. گورنمنٹ از ناٹ 18 سے 21% چل رہا ہے بینکوں کا. بینکس میں یہ ہے 18 سے 21% لون اگر آپ نے لیا ہے تو یہ انٹرسٹ آپ کو دینا پڑے گا. تو 8% تو ٹھیک نہیں ہے. دیکھیں بزنس مین کی طرح یہ بات ہوئی ہے, مطلب میں نہیں سمجھتی کہ ایک اگین سربراہ وہ ہوتا ہے جس کو تکلیف کا اندازہ ہوتا ہے, آپ بینکر سے نہیں ایکسپیکٹ کریں. جواب لیتے ہیں دانیال عزیز صاحب, یہ ایک اور آپ کے اوپر جو ہے وہ یہ 2-3 سوال اکٹھے ہو گئے, آپ جواب دے دیں ان کا. اس میں 2 باتیں جی. سب سے پہلے تو یقیناً پاکستان پیپلز پارٹی کو حیران ہی ہونا چاہیے, کیونکہ یہ جو ساری آخر کار تباہی کا باعث بنا ہے یہ اس زمانے کا پالیسی کا نتیجہ ہے جس میں نیشنلائزیشن ہوئی تھی, اور یہ سارے کے سارے ادارے جو ہیں ان کو ایک امپلائمنٹ کا ذریعہ بنایا گیا تھا. کیونکہ جب حکومت نے ساری اکانومی ٹیک اوور کر لی تو خود بخود حکومت جو ہے تمام تر نوکریوں کی بھی ذمہ دار بن گئی, اور رفتہ رفتہ جیسے خود انہوں نے فرمایا یہ اس کے ساتھ منسلک نہیں رہی نون لیگ کے 3000 4000 جو ماضی کے لوگ تھے 20 سال کے بعد ان کو ود سینیورٹی بحال کر کے 30 80 50 لاکھ روپے پکڑائے گئے لوئلٹی فیکٹر کے لیے. یہاں ایک سیلف سیکریفائس اور ایک مثال بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے, پولیٹیکل ول ایکسپینڈ کیا جا رہا ہے, سچ بتایا جا رہا ہے کہ دس از دا ریئل اسٹیٹ آف افیئرز, اور اس پرابلم میں سے جب تک ہم نکلیں گے نہیں, اور اس کے لیے واضح راستہ بنایا جا رہا ہے. جہاں تک یہ بات کریں 8% کی, یہ پھر سے جو ہینڈ آؤٹس کی پالیٹکس ہے اس میں سے ہمیں نکلنا چاہیے, لیکن اس بلو کو سافن کرنے کے لیے, ان کے لیے ایک وسیلہ بنانے کے لیے یہ راستہ ہے, تاکہ آج اگر نیشنل بینک یہ اچھے طریقے سے کرتا ہے تو تمام تر کمرشل بینکس ہیں جن کی یہ بات کر رہی ہیں, ان میں سے تو 1400 ارب روپیہ انہوں نے حکومتی پیسوں میں لے کے تو وہ خرچنا شروع کر دیا تھا روزمرہ کے کاموں پہ. تو پاکستان مسلم لیگ نون نے اس کو ٹیکس میں تبدیل کیا, وہ بھی ذمہ داری اٹھائی, بجلی اور گیس کی چوری بھی بند کی, ان کے جو بل جمع ہوئے تھے 500 ارب سے زیادہ وہ بھی پے کیے. نہیں, یہ 8% سود کی جو بات ہوئی ہے اس پہ ذرا آ جائیں آپ. جی میں اسی پہ آ رہا ہوں جی. اس وقت مارکیٹ میں ریٹ جو ہے وہ 18% آپ نے بتایا, 18% تو ان لینڈرز کے لیے جو کہ ریکگنائزڈ لینڈرز ہیں. جو عام مارکیٹ میں اس وقت مل رہا ہے اگر آپ مائکرو فائنانس پہ جائیں تو وہ کوئی تقریباً 25 سے 27% پہ مل رہا ہے. تو غریب آدمی, پلیز میں نے آپ کی بات میں نہیں بولا, ادھر تو سر لوگ پیسے واپس نہیں دیتے اور آپ نے اس پہ سود بھی لگا دیا, اصل پیسے واپس نہیں ملتے اس طرح کی اسکیموں کے. آپ کے مل رہے ہیں واپس؟ ایسی بات نہیں. نہیں دیکھیں نا, یہ تو آپ کو دیکھیں پروگرام عمران, دیکھیں آپ میرے سے سوال پوچھ رہے ہیں یا ان سے سوال پوچھ رہے ہیں؟ یہ پروگرام ان کے پہلے بھی چلے ہیں, آپ نے میرے سے سوال پوچھا ہے, ان سے سوال بات کر رہے ہیں اس طرح کے کافی تعریفیں میں نواز لیگ کی پرانی حکومتوں کی کر سکتی ہوں, لیکن میرا خیال ہے میرا یہ موقف نہیں ہے کہ میں کسی کو برا کہہ کے اپنی تعریف سمجھوں. بات ہے کہ پیلی ٹیکسی کی اسکیم بھی نواز شریف صاحب کے دور میں چلی نا, ڈیفالٹرز کا کیا حشر ہوا, خاندان کے خاندان جو ہیں وہ کس تباہی کا شکار ہوئے, اور پھر کیا ہوا, سستی روٹی کا معاملہ وہ تو حالیہ معاملہ ہے. اب بھی نیشنل اسمبلی میں یہ ڈیبیٹ ہوئی, 636 ارب روپے نواز شریف کی اس حکومت نے اس چند ماہ میں چھاپے ہیں, نئے نوٹ چھاپے ہیں 636 ارب. اور میری بہن بیٹھی ہیں پی ٹی آئی سے, تو انہی کے ایک کالیگ نے یہ بتایا تھا. یہ تو بڑا گناہ کا کام تھا نوٹ چھاپنا, آپ لوگوں نے تو بڑا صاف کیا. یہ تو اتنا بڑا گناہ ہے جو پیپلز پارٹی کرتی رہی نا. آپ نے آئی ایم ایف سے پیسہ لیں گے, نہ کشکول بڑا ہوگا, بڑا کشکول ہو گیا اب تو. آپ نے اگر سوال میرے سے پوچھا کا لینا ہے تو پھر یہی صورتحال بنے گی جی. آپ نے سوال میرے سے پوچھا اور پہلے 15 منٹ ان کی بات سنی ہے, پھر آپ یہی کر رہے ہیں, تو اگر آپ موقع دیں گے میں ایکسپلین کر پاؤں گا. بولیے آپ دانیال صاحب, بولیے, آپ سن رہے ہیں آپ کی بات. جی ماضی کی حکومت جو تھی یہ حقائق ہیں, آپ بے شک چیک کر سکتے ہیں, اور یہ تنقید برائے تنقید نہیں ہے. جو حالات آج کل سامنے ہیں یہ اس کی وجہ سے بنے ہوئے ہیں. جو میں آپ کو بات بتا رہا ہوں, 1400 ارب روپے جو ہے کمرشل بینکس میں سے گورنمنٹ نے بذریعہ اسٹیٹ بینک اور ٹریجری بلز اٹھا لیے تھے, اور ان کو حکومتی کی روزمرہ خرچوں میں استعمال کر دیا, تنخواہوں اور وغیرہ وغیرہ جو یہ بات کریں. اس کی وجہ سے جون میں جو اسٹیٹ بینک کی رپورٹ ہے, ہماری حکومت کے آنے کے جنم دن پہ
تو تمام تر کمرشل بینکنگ سیکٹر کا جو نیٹ لینڈنگ تھا پرائیویٹ سیکٹر کو وہ صفر ہو چکا تھا، اس لیے کہ وہ سارا کا سارا حکومت لے کے اڑا گئی ہوئی تھی۔ اب یہ صورتحال ہے کہ وہ پیسے بھی واپس کرنے ہیں اور قرضے کا جو پہیہ ہے اس کو دوبارہ چلانا ہے تاکہ اکانومی میں وہ انویسٹمنٹ کی شکل میں آئے، نہ کہ حکومت اس کو اونے پونے اسکیموں پہ اڑا کے رکھتے اور کہ ہم نے بڑا کمال کیا ہے۔ تو وہ ساری جو ذمہ داری کے فیصلے ہیں، اور میں نے آپ کو بہت ساری اور بھی مثالیں دی ہیں جو جن اسکیموں کی یہ بات کر رہی ہیں، اگر وہ فیل ہو گئی ہیں تو اتنا بڑا مینڈیٹ کیوں ملا ہے؟ یہ بھی تو سوچنے کی بات ہے۔ تو میں اس لیے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ بر وقت اقدام ہے اور یہ ان اقداموں کی طرح نہیں ہے جبکہ پورے پاکستان میں ایک سب سے برا تاریخی فلڈ آیا ہوا تھا اور ہم محلوں میں پھر رہے تھے، ہیلی کاپٹروں میں فرانس میں، اور پتہ چلا کہ جب ڈرون کی باری آئی تو ہم نے کہا کہ آپ لوگوں کو کولیٹرل ڈیمیج کی فکر ہوگی، ہمیں تو کوئی فکر نہیں پڑتی۔ تو وہ بھی دن ہم نے دیکھی ہیں۔ تو اس لیے ارے ڈرون تو ابھی تک حل نہیں ہو پائے۔ وہ جو بتا دوں کہ فلڈز میں پیپلز پارٹی سندھ میں اگر موجود نہ ہوتی تو جس طریقے کی ریلیف لوگوں کو ملی، بیکاز میرے خود گاؤں میں، میرے خود ضلع میں آیا تھا، تو میرے خیال ہے اس طرح کی پرانی ہسٹوریکل باتوں میں پڑھنے کا مطلب یہ ہے کہ دانیال صاحب کے پاس کوئی کنسٹرکٹیو بات نہیں ہے، کوئی ایسی ویسے لوگ تو سیلاب والے لوگ جو ہیں وہ سندھ میں بھی اور پنجاب میں بھی ابھی تک پریشان ہیں۔ جو قدرتی ایشوز ہیں اس کو انسان جس حد تک کر سکتا ہے، پریشانی وہ ایک حد تک انسان کرتا ہے، ایک حد تک آپ کو ویٹ بھی کرنا۔ بریک کا وقت ہو گیا، نیوز اپڈیٹ آ گئی ہے ناظرین، ایک نیوز اپڈیٹ ہے، وہ نیوز اپڈیٹ کے بعد ہم واپس آئیں گے۔ فوزیہ قصوری صاحبہ سے بات نہیں ہو پائی، بڑے عام سوالات ہیں، بریک کے بعد فوزیہ قصوری صاحبہ سے پوچھتے ہیں۔ بریک لیجیے۔ ویلکم بیک ناظرین، ایاز امیر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، سینئر تجزیہ کار ہیں اور ایکس پارلیمنٹیرین بھی ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم ایاز امیر صاحب۔ وعلیکم السلام۔ ایاز امیر صاحب، میاں نواز شریف صاحب نے دوسرا خطاب کر لیا ہے قوم سے، آج اتنی ڈیٹیل میں چیزیں نہیں تھیں اور آج ایک اچھی چیز یہ تھی کہ کوئی کٹ بھی نہیں تھا آج کے خطاب کے اندر، کیمرہ کٹ جسے کہتے ہیں۔ تو آپ اس کے اوپر کیا تجزیہ آپ کا؟ میاں صاحب نے آج جو یوتھ کے حوالے سے اسپیشلی جو کیا ہے خطاب۔ تو دیکھیے یہ حکومتیں ان چیز کے ماہر ہیں کہ ایسے ٹوٹکے دکھا دیں، لیپ ٹاپ دیں گے، یہ دیں گے، قرضے دیں گے، فلانے دیں گے، اور وہ وقتی طور پہ بڑا اٹریکٹیو اور شوقی لگتے ہیں۔ پاکستان کے جو اصل مسائل ہیں کہ جب تک لا اینڈ آرڈر، پبلک ایجوکیشن کے بارے میں بنیادی آپ مسائل جو ہیں فیصلے نہیں کریں گے، اس ملک میں کتنی ذرائع تعلیم ہونی ہے، یہ جو ہم موجودہ 3 یا 4 ہیں، ہم نے یہی برقرار رکھنا ہے، اور جو ہماری انفرادی اور منفرد حیثیت ہے اقوام عالم میں کہ انگریزی بھی چل رہی ہے، اردو بھی چل رہی ہے، مدرسوں کی تعلیم بھی چل رہی ہے، ہم نے یہی چلانا ہے۔ بنیادی مسائل یوتھ کے وہ ہیں کہ آپ پبلک سیکٹر ایجوکیشن میں انویسٹ کریں، آپ ٹوٹکوں پہ آپ نہ جائیں، آپ شوئی چیزوں پہ نہ جائیں۔ لیپ ٹاپس ضروری ہیں، دینے چاہیے، پر لیپ ٹاپس بنیادی مسئلہ کسی کا نہیں ہے۔ بنیادی مسائل اور ہیں، لا اینڈ آرڈر ہے، لا اینڈ آرڈر کے بارے میں کوئی سوچ ہی نہیں آ رہی، اس کے بارے میں ترجیحاتی طے نہیں ہو رہی۔ نہیں لیکن ایک اے پی سی تو سر کی ہے اس پہ، ایاز امیر صاحب ایک اے پی سی کی ہے اس پہ، اور اس پہ ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، کراچی میں بھی آپریشن چل رہا ہے، طالبان سے مذاکرات کی بات ہو رہی ہے، آج ملا برادر کو رہا کیا گیا ہے۔ تو جو اے پی سی کی بات ہوئی ہے اس سے آگے پیش رفت کیا ہوئی ہے؟ ملا جو برادر کو جو رہا کیا ہے اس کا کوئی ٹی ٹی پی پاکستان سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہ افغانستان کے مسائل میں کارزائی نے کہا تھا، امریکنز کہہ رہے تھے، انہوں نے اپنی نیگوسیشنز کو آگے بڑھانا ہے، اس کے تناظر میں ملا برادر کو رہا کیا گیا۔ پر یہاں پہ جو ہے اے پی سی کے بعد کون سی چیزیں ہوئی ہیں؟ کیا دہشت گردی کی لہر تھم گئی ہے؟ کیا کوئی مثبت رویہ طالبان کی طرف سے آیا ہے؟ کوئی یہاں پہ پیش رفت حکومت کی طرف سے ہوئی ہے؟ کوئی حکومت نے کسی کو نامزد کیا کہ ہاں بھئی ہم آپ کو اتھارٹی مینڈیٹ دیتے ہیں، آپ طالبان سے کانٹیکٹ کریں؟ کسی مولویوں کے مطلب جو ہمارے جو ریلیجس لیڈرز ہیں مذہبی، ان کو کہاں ہے کبھی آپ جا کے بات کریں؟ ایسی کوئی چیز نہیں ہے۔ اے پی سی کا اعلامیہ اور ہے، جنرل کیانی کا جو بیان تھا آئی ایس پی آر کی طرف سے جو آیا تھا میجر جنرل ثناء اللہ نیازی کے شہادت کے بعد، وہ اور تھا۔ آرمی چیف وغیرہ جو کل ملے ہیں اس کے بعد جو ہے اور ہے۔ تو یہ کیا کنفیوژن ہے؟ بنیادی مسائل یہ ہیں۔ آپ بے شک آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ابھی تک جو کنسنسس ایک چاہیے تھا تمام پولیٹیکل پارٹیز کا اور سٹیک ہولڈرز کا، وہ ون لائنر جو ہے وہ ابھی تک ان کو دستیاب نہیں ہے۔
देखिए ये क्या है, हुकूमत जो है उसको अवाम ने मुंतखब किया है, हुकूमत की जिम्मेवारी आपने और क्या करना है। अवाम ने आपको मैंडेट दी है कि इस मुल्क के जो मामलात है आप चलाएं। सबसे बुनियादी मसला जो है टेररिज्म का है, उसके बारे में गवर्नमेंट ने अपनी तरजीहात और ज़हन को क्लियर करना है। ये कोई कंसेंसस जो है, कंसेंसस बात की होती है, आप पॉलिसी बनाए और फिर सारों को कहे भाई आप हमारे साथ मिले। जब गवर्नमेंट खुद ही नहीं क्लियर कि हमें क्या करना चाहिए, तो उसमें वो कंसेंसस, फिर कंसेंसस वही होगा, एक कागज का जो है टुकड़ा जो है एपीसी का निकल जाएगा, जिसमें बात भी हम नहीं कर सकते कि हमारा दुश्मन कौन है, हमारा मसला क्या है, हमने करना क्या है, फिर ऐसे ही होगा। जी ठीक है अयाज अमीर साहब, बहुत शुक्रिया आपका हमसे बात करते नाज़रीन। अयाज अमीर साहब, फौजिया कसूरी साहबा, अयाज अमीर साहब की बातें भी आपने सुन ली और मियां साहब की जो स्पीच है वो भी आपके सामने है। यूथ के ऊपर ज्यादा फोकस किया है मियां नवाज शरीफ साहब ने। अब यूथ जो है वो तो पीटीआई को विरसे में मिली है और पीटीआई जो है वो यूथ को क्लेम करती है, लेकिन मियां साहब के इकदाम इतने अच्छे हैं और केपीके में यूथ के लिए इतना कुछ हमें नजर नहीं आ रहा फिलहाल। अच्छा, बहुत शुक्रिया इमरान, आपने 2 दफ़ा ब्रेक्स लिए और हर ब्रेक से पहले आपने ये कहा कि आप ब्रेक के बाद मुझे एड्रेस करेंगे। बहरहाल थैंक यू। जी मैं माजरत चाहता हूँ आपसे जी प्लीज आप आपका मौका बोलिए आप प्लीज। That's perfectly fine. It's not an issue. देखिए इमरान, मैं आपको बताऊं, जैसा मुझे आपने अयाज अमीर साहब से सुन लिया, मैं आपको यही बताना चाह रही थी। देखिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो आप अपने यूथ के अंदर आप एक इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं वो तालीम है, वो एजुकेशन है। पाकिस्तान के अंदर ये इतनी प्रायोरिटी है कि इसको तो ऑन इमरजेंसी बेसिस करना था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हमेशा कहा कि हम इसको बिल्कुल वो तरजीह देंगे जो ये डिजर्व करती है। केपीके के अंदर जो हमारा बजट अनाउंस हुआ उसका 21% जो था, इतना बड़ा चंक ऑफ मनी 85 बिलियन रुपीस, 85 अरब रुपए जो है वो एजुकेशन को एलोकेट किए गए। एजुकेशन के ऊपर दिन और रात काम हो रहा है। वहां पर इमरान खान ने ऑलरेडी वहां पर एनरोलमेंट ड्राइव शुरू कर दी, स्कूलों की रिफर्बिशमेंट हो रही है, स्कूल्स के इंफ्रास्ट्रक्चर्स इंप्रूव किए जा रहे हैं, तालीम के ऊपर हर तरीके से काम हो रहा है और वो इंसेंटिव्स दिए जा रहे हैं, वो अवेयरनेस कैंपेन्स शुरू कर दी गई हैं केपीके के अंदर, जिनसे हम अपने पेरेंट्स को भी जो वहां के हैं उनको भी ये चीज उनको बताई जाए कि जरूरी है कि वो बच्चों को तालीमी इदारों में भेजें और उन स्कूल्स को फंक्शनल किया जाए, उनको इस तरीके का महज़ब एक एटमॉस्फेयर दिया जाए जो एक स्कूल में होता है कि बच्चे खुशी से जाएं, वहां साफ पीने का पानी होना चाहिए, वहां कोई टेबल कुर्सी चेयर होनी चाहिए बच्चे के बैठने के लिए। देखिए ये वो तमाम चीजें हैं जिनकी के यूथ को जरूरत है। ये आज जो बच्चे हैं, यूनिसेफ की रिपोर्ट थी जो मिलियन, ये जो चीजें आप कह रही हैं इमरान, लेट मी जस्ट कंप्लीट, पाकिस्तान के किसी सूबे में नहीं है, मगर हम करने हमने शुरू कर दिया है। पंजाब में अक्सर देखता रहता हूं, केपीके में तो हालत आपके सामने है। बेशक, और देखिए केपीके में बड़े लिमिटेड रिसोर्सेज हैं, मगर ये काम हमने शुरू कर दिया है। जुमा 4 दिन तो जी केपीके की हुकूमत को आई, आप इसको पंजाब की हुकूमत से नहीं कंपेयर कर सकते। वो पिछले कितने सालों से 5 साल तो वो अभी रिसेंटली हुकूमत में बैठे हुए थे पंजाब के अंदर। उनका फौजिया कसूरी साहब माजरत के साथ, लेकिन देखिए आपने एक इंसाफ के लिए बस चलाई है, पैसा भी है, और उसके अलावा हमने अभी तक प्रैक्टिकली चीजें उस तरह नहीं देखी केपीके में। आप क्या प्रैक्टिकली देखना चाह रहे हैं इमरान? आप आइए इंशाल्लाह और आप खुद वहां दौरा कीजिए। आपको पता है केपीके ने राइट टू इंफॉर्मेशन बिल इंट्रोड्यूस किया, केपीके ने हेल्थ केयर के अंदर रिफॉर्म्स शुरू कर दिए हैं। हम लोगों ने तो जो मोबाइल कोर्ट्स वहां शुरू हो गए स्पीडी जस्टिस देने के लिए लोगों को, वहां पर पुलिस के रिफॉर्म्स के ऊपर बातचीत शुरू हुई है, वहां पर अस्पतालों में, सड़कों में, कम्युनिटीज के अंदर क्लीनिंग का एक प्रोसेस शुरू कर दी गई है कि भाई हाइजीन बता रहे हैं लोगों को, वहां जाएंगे, वहां भी हम एक प्रोग्राम करेंगे, सब तो छोड़े। इमरान में अपनी एक बात इंपॉर्टेंट, प्रैक्टिकली ये सब कुछ ऐसे हो रहा है। इमरान में एक इंपॉर्टेंट बात प्लीज बिफोर यू मूव अवे, मैं बहुत इंपॉर्टेंट आपको जो बात कहना चाह रही हूँ, जस्ट गिव मी अ मिनट बिकॉज मैं इंटरफेयर नहीं करती हूँ और फिर बाद में मुझे चांस नहीं मिलेगा। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर कमर तोड़ने वाली महंगाई है। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर हमारे अवाम सफर कर रहे हैं, लोगों के पास नहीं है खाने को। ये इन हुकूमतों ने, जिसमें हम भी पीटीआई की हुकूमत भी शामिल है, मगर हम तो एक सूबे के अंदर हुकूमत है, वफाक की हुकूमत को पर ये बहुत बड़ी जिम्मेवारी है कि वो मईशत के बारे में पॉलिसीज मुझे अब सवाल रखने हैं ये सारे जो हैं दानियाल अजीज साहब के सामने। दानियाल अजीज साहब देखिए, पेट्रोल की कीमत जब 100 पे पहुंचती थी
تو آپ کی جماعت جو ہے وہ فوراً سے پہلے مذمت آ جاتی تھی. ڈالر 160 ڈالر جو ہے وہ جب 3 فگر میں داخل ہوا تو بہت شور مچایا تھا, پی ایم ایل این نے مچایا تھا. اور جب نوٹ چھاپے جاتے تھے تب پی ایم ایل این جو ہے وہ کہتی تھی کہ نوٹ کیوں چھاپ رہے ہیں. جب آئی ایم ایف کی بات ہوتی تھی تب پی ایم ایل این جو ہے وہ سب سے زیادہ وبیلا کرتی تھی. یہ سارے معاملات جو ہیں کشکول سے ریلیٹڈ, اور یہی ساری میں باتیں کر رہا ہوں, تو یہ جو سارے معاملات ہیں ان پہ نون لیگ سب سے زیادہ شور کرتی تھی اس وقت. لیکن آج نون لیگ کے دور میں اگر وہی سب کچھ ہو رہا ہے تو بدلا کیا پھر؟ جی یہ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں, اس وقت بھی شور کرتی تھی اور اس لیے کرتی تھی کہ حالات اتنے بگڑتے جا رہے ہیں کہ یہ سارا کا سارا اب نون لیگ کو سنبھالنا پڑنا ہے. یہی میں آپ کو بتانے کی کوشش کر رہا ہوں. پہلے 2 مہینے میں نہ یہ سارے قرض چڑھے ہیں پاکستان پہ, پہلے 2 مہینے اس حکومت کے نہ یہ بجلی کے بل بن سکے ہیں 400-500 ارب روپے کے, اور نہ ہی یہ جو ساری چوری اور چکاری کا بازار جو گرم کیا ہوا تھا یہ پچھلے 2 ماہ میں تیار نہیں ہوا ہے, یہ ورثے میں ملا ہے. اس کو ایک ایک کر کے ڈیل کر رہے ہیں. آپ مجھے ایک بات بتائیں کہ کیا کوئی ایسا طریقہ ہو سکتا ہے کہ جون کے مہینے میں جیسے حکومت بنتی ہے کہ وہ ٹیکس نیٹ بڑھا دے 15 دنوں میں کہ بل جو ہے وہ ڈیو ہیں, پورے ملک کی بجلی بند ہونے لگی ہے؟ نہیں ہو سکتا. تو ظاہری بات ہے ایک ایمرجنسی کریٹ سر میں ایک آدمی کو جانتا ہوں جو کر سکتا ہے سر, اتنے بڑے, وہ شہباز شریف صاحب ہیں, وہ 6 ماہ کا ٹائم دیتے ہیں ہر مسئلے کے حل کے لیے, کبھی 2 ماہ کا 3 ماہ کا. سب سے زیادہ چوری تو صوبہ پنجاب میں ظاہر ہوئی. میں یہ کہنا چاہتی ہوں, عمران میں بول سکتی ہوں, کچھ ایڈ کر سکتی ہوں. دیکھیں میں آپ کی بات میں نہیں بولا, پلیز آپ ایسے نہ کریں. میرے سے سوال پوچھیں, مجھے جواب جی آپ اپنا جواب آپ مکمل کیجئے گا. جی تو میں آپ سے یہی عرض کر رہا ہوں کہ بالکل یہ جو چیزیں آپ بتا رہی ہیں آئی ایم ایف سے بھی معاہدہ کیا گیا ہے, اور یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ بجلی کے بل دیے گئے ہیں اس کے 2 طریقے تھے, وہ بھی اخبار میں چھپا ہے, ویب سائٹ پہ بھی موجود ہے, جس کو دیے گئے وہ بھی ٹرانسپیرنٹلی بتایا ہے. لیکن یہ جن کے لیے یہ اقدامات لیے گئے ہیں, آپ کو یہ بھی پتا ہونا چاہیے کہ یہ بل جو تھے یہ 1 ماہ میں نہیں بنے تھے. یہ 500 ارب روپے سال کے جمع ہوئے جو اپنی غیر ذمہ دارانہ روایتی سیاست جس میں ایک ریکلیس ابینڈن سے کام کو چلایا جا رہا تھا, تو اس کی وجہ سے یہ سارا کچھ جمع ہوا. لیٹسٹ فگر بھی چڑھ گیا, لیٹسٹ فگر بھی. بریک لے لیں ایک جی, چلیں بریک لے لیتے ہیں, بریک سے واپس آتے ہیں. تو پھر اب اعداد و شمار میں پھنسنے سے اچھا ہے عام آدمی کی حالت جو ہے اس کو سدھارنے کے لیے بھی کچھ زور لگائیں. نوجوانوں کے لیے یہ 6 اسکیمیں آ گئی ہیں, بڑی اچھی بات ہے, مگر بہت ساری اسکیمیں جو ہیں ان کے لوگ منتظر ہیں. ایک بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. میاں نواز شریف صاحب نے اعلان کر دیا ہے کہ اب منشور پر عمل درآمد کا وقت آ گیا ہے. تو مین چیزیں جو ہیں وہ میاں صاحب نے ابھی تک اس پہ ڈسکس نہیں کی, مگر نوجوانوں کے حوالے سے بات کی ہے. اور پیپلز پارٹی کا یہ موقف ہے کہ میاں صاحب کو کھل کر بہت ساری چیزوں پر بات کرنی چاہیے تھی اور ان چیزوں پر بات نہیں ہوئی. کون سی چیزیں آپ کو لگتا ہے کہ جس پہ میاں صاحب کو آج فوکس زیادہ کرنا چاہیے تھا؟ عمران اگر بحیثیت سربراہ وہ بہت چیزیں کھل کر بھی ڈسکرائب نہیں کر سکے یا شیئر نہیں کر سکیں, تو بھی کچھ ایسی روڈ میپ یا گائیڈ لائن ان کو قوم کے ساتھ شیئر ضرور کرنی چاہیے تھی جو صورتحال موجودہ ہے اس کی روشنی میں, خاص طور پہ ٹیررزم کے اس مسئلے کو لے کر. جب آپ کے انسٹیٹیوشنز میں سے, یونیورسٹیز میں سے, آج بھی پنجاب یونیورسٹی میں ایک فاروق نامی شخص جس کا تعلق ہے کسی ایکسٹریمسٹ گروپ سے, وہ پکڑا گیا, اس سے قبل بھی. لیکن میری بات سنیں نا, کنسرننگ بات کیا ہے کہ آپ کی انسٹیٹیوشنز میں یہ سوچ پل رہی ہے, پنپ رہی ہے, ٹیچرز میں بھی ہو سکتی ہے, اسٹوڈنٹس میں بھی ہے. تو جیسے ایاز امیر صاحب نے کہا کہ آپ کو تو بنیادی ایجوکیشن کی ضرورت ہے. آپ لیپ ٹاپ دینے کی تو بات کرتے ہیں, یوٹیوب کب کھولیں گے یہ بھی بتا دیتے. دیکھیں اس طرح بہت سارے کویسچنز اٹھتے ہیں ذہنوں میں. شہید محترمہ کے نام سے منسلک بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام بھی پیپلز پارٹی کا تھا. بے نظیر شہید کے نام سے منسلک یوتھ ڈیولپمنٹ اسکل ڈیولپمنٹ پروگرام بھی پیپلز پارٹی کا تھا. وسیلہ حق پروگرام بھی پیپلز پارٹی کا تھا. یہ سارے پروگرامز تو پہلے کی حکومت کے ہیں, اس میں کوئی نیا پروگرام میری نظر میں تو نہیں آیا. صرف شاید لیپ ٹاپ انہوں نے بتا دیا کہ ڈسٹریبیوٹ ہوں گے, تو یہ تو چیف منسٹر لیول کی میں نہیں جانتی, آئی ایم شور کہ پرائیورٹیز ہر حکومت کی اپنی ہوں گی. لیکن دیکھیں یہ تو چیف منسٹر لیول کی ایک میں سمجھتی ہوں آج کا ایڈریس تھا, یا کسی وفاقی منسٹر سے وہ کرا دیتے. وہ پرائم منسٹر ہیں, ان کا یہ لیول نہیں ہے. ان کا لیول ہے کہ وہ آپ ٹیررزم کی بات کریں جو ہمارا مسئلہ ہے, انرجی کرائسس کے حوالے سے اگر کوئی روڈ میپ ہے اس کے اوپر آپ ہمیں اعتماد ملے. میں نے آپ کو یونیورسٹی کا ذکر کیا, 107 پہ آپ کا ڈالر پہنچا ہوا ہے. آئی ایم ایف پہ آپ نے جو معاہدہ کیا اس کے حوالے سے آپ 1-2 لائنیں بتا دیں. یہ موٹی موٹی باتیں, چلے پیپلز
पार्टी, दानियाल अजीज साहब को पहले मुशर्रफ अच्छे लगते थे, अब नवाज शरीफ साहब अच्छे लगते हैं, चले पीपल्स पार्टी बहुत बुरी है, लेकिन हम तो चले बुरे, हम इस कौम का हिस्सा हैं। आप हमें बताएं ये 2-4 सवालात, जब दहशतगर्द आपकी यूनिवर्सिटी से मिलते हैं तो क्या करिकुलम में चेंजेस आएंगे? क्या उन सूबों को ये बता दिया गया है कि आप अपनी तालीम को बेहतर करें? वो मेरी बहन सही कह रही थी, ऐसे कई स्कूल्स हैं जहां पर बुनियादी सहूलतें नहीं है, और वो नहीं है, वो नहीं है। सिंध में भी नहीं है, आपका कहीं भी नहीं है, देखिए, कराची के कहीं अंदर नहीं है। भी मेरा पूरा मुल्क अगर तालीम याफ्ता होगा तो हमारी कौम तरक्की करेगी। मैं एक जगह थोड़ी नजर रख प्रायोरिटी तो किसी की भी नहीं है, नजर तो नहीं आ रही ना, अगर होगा तो नजर आएगी। देखिए, ये प्रायोरिटीज आपकी पॉलिसी का हिस्सा होती हैं, वो एक पार्टी के वजीर आजम नहीं है, वो पाकिस्तान के वजीर आजम है। तो खुदारा ये प्रोग्राम उनके लेवल के नहीं थे अनाउंस करने। ये एतराज है कि वजीर आजम पाकिस्तान जो है ये उनके लेवल का नहीं था, ये सारा प्रोग्राम जो उन्होंने आज पेश किया है। बेशक बहुत अच्छा प्रोग्राम है, कोई टैक्सेस में बताते कि कोई बेहतरी कर रहे हैं ताकि हम अपनी मईशत बेहतर और करें। अच्छी बातें सुनना चाह रहे थे, कुछ वो एतमाद में लेते कौम को अहम मामलात पर। फौजिया कसूरी साहबा जी, दानियाल अजीज साहब की लाइन ड्रॉप हो गई है, आप बोलिए। कहूंगी इमरान जी, इमरान देखिए, मैं ये कहना चाहती हूँ कि जब वजीर आज़म ने पहला कौम से खिताब किया था उसमें उन्होंने बहुत मायूसी का इजहार किया था, उन्होंने बहुत अपनी बेबसी शो की थी। एक ऐसी कौम के आगे जो ऑलरेडी इतनी मुसीबतों में पिसे हुए हैं, लोग एक्सपेक्ट करते हैं लीडर्स से और लीडरशिप से, लेकिन आज तो होप भी है मियां साहब ने, आज तो नौजवानों को सदर हो बहुत सारी खुशी की खबरें सुनाई है उन्होंने। आप कोई कौम को उम्मीद दें, आप कोई कौम को होप दें, कोई ऐसा रास्ता दिखाएं, आप कोई ऐसी पॉलिसीज बयान कीजिए जिनसे लोगों का कॉन्फिडेंस रिस्टोर हो। मैं समझती हूँ कि ये तोहफे तवाइफ बांटने वाली चीजें, ये सब बहुत अच्छे हैं, ये खुद ब खुद सब चीजें सही हो जाएंगी जिस दिन आप अपनी मईशत को उठाएंगे। ये बताएं कि कौम के लिए क्या इकोनॉमिक पॉलिसी है। कि देखिए, मैं ये फैक्ट है कि जो 15 अरब रुपए रोज के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट बोरो करती थी, आज की हुकूमत 45 अरब रुपया रोज बोरो कर रही है। जी ठीक है, वक्त खत्म हो रहा है। दानियाल अजीज साहब से मुझे जवाब लेना है। दानियाल अजीज साहब, मियां नवाज शरीफ साहब का कहा जा रहा है, ये एतराज उठाए दोनों जानिब से कि मियां नवाज शरीफ साहब क्योंकि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान है, वो मेन इश्यूज पे बात करते, ये तो वज़ीर